نبی اور ولی آئے ہیں، گھر ہے یہ اللہ کا اور اس میں علی آئے ہیں، کیسا حسین آج ہے کعبے کا نظارہ، کس کو ملا وصف یہ دنیا میں دوبارہ، علی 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 حیدر مولا، علی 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 حیدر مولا، دیکھے محمد سے علم جاتے رہے سورما، گزرے کئی روز مگر فتح نہ خیبر ہوا، مل گیا مشکل میں محمد کو سہارا، ناد علی پڑھ کے محمد نے پکارا، علی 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 حیدر مولا، علی علی